Alhamdulillah, الذي تواضعك بشيء عظمته الحمد لله الذي ذلك بشيء عزته الحمد لله الذي خضعك بشيء جملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد المؤمنين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القرون المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا عفظتم من عرفات فاذكروا الله عند البشر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبل من الله عليم آمين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأحواله مثل جل وسلم وكل لي مذاكر ما هو كعرفة کے وقوف سے فارغ ہونے کے بعد مغرب کے بعد ہم کو مزدلفہ کی طرف نکلنا ہے مغرب کی نماز راستے میں نہیں پڑھیں گے عرفہ میں نہیں پڑھیں گے اور مزدلفہ پہنچ کر عشاء کے ٹائم میں مغرب اور عشاء ایک ساتھ پڑھنا ہے جماعت کے ساتھ ہو رہی ہو تو ایک اذان ایک اقامت ہوگی اذان کے بعد مغرب کی نماز پڑھی جائے گی اور فوراً عشاء کی جماعت شروع ہو جائے گی مغرب اور عشاء سے فارغ ہونے کے بعد مغرب اور عشاء کی سنتیں پڑھنا ہے پھر اس کے بعد ہمارے جو ترتیب ہو گروپ والوں کو جو مشورہ ہو کھانا وغیرہ کا انتظام ہو یہ رات شب قدر کے برابر ہے بلکہ اس سے افضل بعض حضرات نے فرمائی ہے حجاج بیت اللہ کے حق کے اندر اور یہ رات حقیقت میں ہمارے لیے بھی عید الاضحیٰ کی رات کہلائے گی ہمارے لیے بھی افضل ہے ان کے لیے بھی افضل ہے عرفہ کا دن بھی ہمارے لیے بڑا افضل ہوتا ہے اور حجاج بیت اللہ کے لیے تو بہت ہی بڑا حج کی ادائیگی کا ٹائم ہوتا ہے خیر اس کے بعد ہم مزدلفہ میں رات کو پہنچے ہیں رات گزری ہے اب صبح ہونے کے بعد جو اصل مزدلفہ میں آنے کا مقصد ہے فَإِذَا عَفَظْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ اللہ فرماتے ہیں کہ جب تم عرفات سے واپس لوٹو تو مشعر حرام کے پاس اللہ کا ذکر کرو مشعر حرام یہ مزدلفہ میں ایک پہاڑ کا نام ہے اس کو جبل قضا بھی کہا جاتا ہے وہاں تک پہنچنے کا اگر موقع ہو تو وہاں پہنچ کر اللہ کا ذکر کریں گے ورنہ جہاں بھی ہم نے مزدلفہ میں رات گزاری ہے اپنی جگہ پر بھی پورا کا پورا مزدلفہ وقوف مزدلفہ کی جگہ ہے تو صبح کی نماز اصل جو مزدلفہ کا وقوف ہے وہ فجر کی نماز غلس میں بالکل اول ٹائم کے اندر پڑھنا ہے اور فجر کی نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر اللہ کا ذکر کرنا ہے وہی تکبیر تحلیل لبیک ہو کے زبان پر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر تیسرا کلمہ چوتھا کلمہ درود شریف توبہ استغفار ہو سکے تو دعا اگر موقع ملا تو دعا بھی کر لی جائے بس یہ وقوف مزدلفہ واجب ہے فجر کی نماز کے بعد تھوڑی دیر بھی اگر ہم اللہ کا ذکر کر لیں گے بلکہ خدا نخواستہ فجر کے بعد ہی اگر ہم کو وہاں سے روانہ ہونا پڑا تو فجر کی نماز پڑھ لینے سے بھی وقوف مزدلفہ کا وجوب ادا ہو جائے گا مردوں کے لیے وہاں ٹھہرنا انتہائی ضروری ہے البتہ اگر عورتوں کو رات کو روانہ کر دیا جائے عرفات سے سیدھے ان کو مینا پہنچا دیں بچوں کو پہنچا دیا جائے اسی طرح اگر کوئی بیمار آدمی ہے اور اسے برداشت نہیں ہو رہا ہے سردی اس لیے کہ مزدلفہ میں کوئی ٹینٹ کوئی تمبو خیمہ وغیرہ نہیں ہوتا ہے اور اس کے اوپر اتنی سردی طاری ہو گئی ہے کہ وہاں اس کے لیے ٹھہرنا مشکل ہوگا کوئی شخص بیمار ہونے کی وجہ سے تو اس کو بھی ہم سیدھا اگر مینا روانہ کر دیں تو ایسے معذوروں کے لیے گنجائش ہے بچوں کے لیے عورتوں کے لیے اور اس قسم کے معذوروں کے لیے اور جس کی طبیعت الحمدللہ اچھی ہے اس کو تو مزدلفہ میں رات گزارنا ہمارے نزدیک ضروری ہے اور فجر کی نماز مزدلفہ میں پڑھنا ضروری ہے اور مزدلفہ میں فجر کی نماز پڑھنے سے یہ وقوف مزدلفہ کا وجوب ادا ہوگا اس کے بعد جتنے بھی ہم اللہ کا ذکر کریں
اب اس کے بعد ہم مینا پہنچے کل اسی کا تذکرہ ہوا تھا کہ مینا پہنچنے کے بعد سب سے پہلا آج ہمارا کام جو ہوگا وہ جمل عقبہ کی رمی ہے دسویں ذوالحجہ کو جو عید کا بقرعید کا دن ہوتا ہے ہمارے لیے تو بہت بڑا اپنے اعتبار سے مقام کے اعتبار سے دن ہوگا اس دن ہم عید کی نماز ادا کریں گے بقرعید کی مگر حجاج بیت اللہ کے اوپر نماز عید نہیں ہے اس لیے کہ ان کو بہت اہم کام آج کرنا ہے موقع مل جائے تو جمل عقبہ کی رمی ہے پھر اس کے بعد قربانی ہے پھر اس کے بعد حلال ہونا ہے پھر اس کے بعد اگر موقع مل جائے تو طواف زیارت کرنا ہے تو اتنے اہم کاموں کی وجہ سے شریعت نے ان کے اوپر سے عید کی نماز کو ساقط کر دیا ہے اور ایسے بھی مسافر ہوتے ہیں وہ تو خیر بہرحال دسویں تاریخ کو سب سے پہلا عمل جو ہوگا وہ جمل عقبہ کی رمی جمل عقبہ کی رمی جو دسویں تاریخ کو ہوتی ہے اس کا ٹائم صبح سادق سے شروع ہو جاتا ہے اور زوال تک سب سے افضل ٹائم ہے اگر زوال تک نہ ہو سکے تو زوال کے بعد بھی کر سکتے ہیں بلکہ مغرب تک بھی اگر کسی عذر کی وجہ سے نہ ہو سکے ہمارے ساتھ مستورات ہیں عورتیں ہیں اور رش کی وجہ سے ہم مغرب تک نہیں جا سکے تو مغرب کے بعد بھی بلا تکلف عورتوں کی وجہ سے ہمارے لیے بھی گنجائش ہو جائے گی ان کے لیے مغرب کی بات کرنا بلا تکلف جائز ہے جبکہ رش وغیرہ ازدحام ہو تو ان کے ساتھ جو محرم ہے ان کا اس کے لیے بھی اتنی تاخیر کرنے سے کوئی گناہ نہیں ہوگا دسویں تاریخ کو ایک تو ہے جمل عقبہ کی رمی پھر ایک ہوتی ہے قربانی اور اسی طرح طواف زیارت قربانی کا ٹائم بھی دسویں ذوالحجہ کی صبح صادق سے شروع ہو جاتا ہے اسی طرح حلق کرانا حلال ہونا اس کا ٹائم بھی شروع ہو جاتا ہے اور اسی طریقے سے طواف زیارت کا ٹائم بھی صبح صادق سے شروع ہو جاتا ہے دسویں تاریخ کی صبح صادق سے طواف زیارت کا اصل ٹائم بارہویں تاریخ کے قرب تک ہے جس طرح قربانی بارہویں تاریخ کے قرب تک جائز ہے اسی طریقے سے طواف زیارت بھی بارہویں تاریخ کے قرب تک جائز ہے اور قرب سے پہلے ہم کسی بھی طریقے سے طواف زیارت کر لیں گے تو یہ طواف زیارت اپنے ٹائم پر کہلائے گا جس طرح قربانی اگر ہم نے پہلے دن نہیں کر سکے تو دوسرے دن نہ ہو سکے تو تیسرے دن غروب آفتاب تک کر لیں گے تو قربانی اپنے ٹائم پر کہلائے گی اور اپنے ٹائم پر ادا ہونے کی وجہ سے کوئی دم وغیرہ لازم نہیں ہوگا بہرحال یہ قربانی کا ٹائم بھی دسویں تاریخ کی صبح صادق سے شروع ہوتا ہے اور اسی طریقے سے حلق کا ٹائم بھی اور اسی طریقے سے طواف زیارت کا ٹائم بھی اب تین کاموں میں ہمارے نزدیک اس دن ترتیب ضروری ہے یعنی اسٹیپ بائی اسٹیپ پہلا سب سے جو عمل ہوگا ہمارے نزدیک وجوب کے اعتبار سے جمل عقبہ کی رمی پھر اس کے بعد قربانی اور اس کے بعد حلق یا قصر کرا کر حلال ہونا ان تین اعمال کے اندر ہمارے نزدیک ترتیب وار کرنا ضروری ہے پہلے جمل عقبہ کی رمی ہوگی پھر اس کے بعد قربانی ہوگی پھر اس کے بعد حلال ہونا ہوگا اگر کوئی قربانی سے پہلے حلال ہو جائے گا تو اس کے بعد دم لازم ہوگا لہذا ہمارے نزدیک چونکہ ترتیب ضروری ہے اس کا پورا خیال کیا جائے کہ جمل عقبہ کی رمی کے بعد ہم فوراً حلال نہ ہو جائے بلکہ ہم نے اگر تمتو اور حج قران کیا ہے اور قربانی کا انتظام کیا ہے ہم نے اور حج کے گروپ لیڈر نے اور ذمہ داروں نے ہم سے وعدہ کر رکھا ہے کہ ہم تمہاری طرف سے جو قربانی ہے وہ ادا کر دیں گے تو قربانی کے میسج ملنے کے بعد ہی ہم حلال ہو سکتے ہیں حلال کہیں بھی ہو جائے مینا میں اگر اتفاق ہے تو مینا میں حلال ہو سکتے ہیں مینا سے روانہ ہو کر اتفاق سے ہمارا جو شفٹنگ ہے شیشہ میں ہو کاکیہ میں ہو عزیزیہ میں ہو وہاں ہم چلے گئے ہیں تو وہ بھی حدود حرم میں ہے عزیزیہ بھی حدود حرم میں ہے کاکیہ بھی اور اسی طریقے سے شیشہ بھی اور اس کے علاوہ جو ہو قریب قریب کے مقامات ہیں تو حدود حرم میں ہونے کی وجہ سے وہاں بھی ہمارے لیے حلال ہونا جائز ہوگا لیکن قربانی کا میسج ملنے کے بعد حلال ہو قربانی کا جب تک ہم کو میسج نہ ملے ہم احرام کے اندر رہیں طواف زیارت کا ٹائم تو شروع ہو چکا ہے مگر اس میں ترتیب نہیں ہے واجب نہیں ہے اگرچہ مسنون ہے مسنون کیا ہے جیسے حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے پہلے جمل عقبہ کی رمی فرمائی تھی اس کے بعد آپ نے قربانی فرمائی اس کے بعد آپ مینا میں حلال ہو گئے تھے اور حلال ہونے کے بعد اپنے نارمل کپڑوں میں آپ نے جا کر طواف زیارت کیا تھا تو اگر کوئی اس طریقے سے باقاعدہ ترتیب سے کرے تو بہت اچھی بات ہے
لیکن تفسیر سے نہیں کر سکا اور عام طور پر موقع نہیں ملتا لہذا طواف زیارت کسی بھی ٹائم پر ہم صبح صادق کے طلوع ہونے کے بعد کر لیں گے چاہے قربانی سے پہلے کر لیا جائے چاہے حلال ہونے سے پہلے کر لیا جائے طواف زیارت کی ادائیگی کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہوگا البتہ طواف زیارت اگر ہم احرام میں کر رہے ہیں ہم مکہ مکرمہ روانہ ہو گئے ابھی تک ہم کو ہمارے قربانی کی اطلاع اور کوئی میسج نہیں ملا اور ہمارا ارادہ یہ ہو رہا ہے کہ ہم مکہ مکرمہ پہنچ چکے ہیں لہذا اب طواف زیارت کر لیں تو چاہے قربانی نہ ہوئی ہو اور اس کا میسج خبر نہ ملی ہو تو بھی ہم طواف زیارت کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں اور یہ طواف زیارت چونکہ اب ہمارا احرام کی حالت میں ہو رہا ہے لہذا اگر ہماری حج کی سعی باقی ہے اور ہم کو طواف زیارت کے بعد سعی کرنے کا ارادہ ہے تو اس طواف زیارت کے اندر وہی اجتباع اور رمل ساتوں سات چکر کے اندر اجتباع بھی کریں گے شولڈر کو کھول دیں گے اور پہلے تین چکروں کے اندر رمل کریں گے اور باقی چار چکر اپنے اس کی حالت میں کریں گے تو اگر طواف زیارت سے پہلے ہم حلال نہیں ہوئے ہیں اور حرام کی حالت میں طواف زیارت کر رہے ہیں تو پھر اجتباع اور رمل کے ساتھ طواف زیارت کریں گے اور اگر اتفاق سے پہلے ہم حلال ہو چکے ہیں جیسے حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ سے حلال ہو گئے تھے اس کے بعد طواف زیارت کر رہے ہیں تو چونکہ اب ہمارے جسم کے اوپر چادریں نہیں ہیں بلکہ نارمل کپڑے ہیں اور بلا تکلف اپنے سلے ہوئے کپڑوں کے اندر طواف زیارت کر سکتے ہیں تو اس وقت اب وہ اجتباع نہیں کر سکتا طواف کر لے گا اور طواف کے بعد اگر صحیح باقی ہے تو صحیح کرے گا اگر صحیح باقی نہیں ہے صحیح کر چکا ہے تو الحمدللہ اب طواف زیارت ہو چکا ہے اب اس کے بعد انشاءاللہ 11ویں ذی الحجہ ہے 12ویں ذی الحجہ ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ آئندہ مذاکرہ ہوگا اللہ تعالیٰ تمام حجاج بیت اللہ کے طواف زیارت کو بھی قبول فرمائے اور اسی طریقے سے حلق و قربانی اور جمرہ کی رمی کو بھی قبول فرمائے جو جانے والے ہیں سب کے لیے آسان فرمائے جو جا چکے ہیں ان کے حج کو قبول فرمائے مبرور فرمائے اور اپنے رضا نصیب فرمائے اور جانے والوں کو بھی حج مبرور اللہ تعالیٰ عطا فرمائے اللہم آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک وان محمد عبدہ ورسولہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا